معزز حاضرین ہمارے اس قومی سیمینار میں متعدد ریاستوں کے مقالہ نگار تشریف فرما ہیں اپنے مقالے پیش کریں گے میں اس سیمینار کا باضابطہ تعارف پیش کرنے کے لیے اپنے مرکز کے ڈائریکٹر پروفیسر محمد عبد السمیع صدیقی صاحب سے ادباً گزارش کرتا ہوں سیمینار کا تعارف پیش کریں محترم شیخ الجامعہ صاحب رجسٹرار صاحب ڈین اسکول برائے ایجوکیشن اینڈ ٹریننگ اور سبھی معززین اساتذہ کرام طلبہ اور جو باہر سے تشریف لائے ہیں وہ پارٹیسپینٹس شرکا میں خالہ نگاران السلام علیکم جیسا کہ مصباح الانظر صاحب نے ذکر کیا کہ اس سے پہلے 2006 سے اس سینٹر کا قیام ہوا اور اس کے بعد سے اب تک تربیتی پروگرامز اس سینٹر کے ذریعے کروائے گئے اور اس بار ہم نے اگلے 3 مہینوں تک جنوری فروری مارچ 3 سیمینارز کو پلان کیا ہے جس میں یہ پہلا سیمینار ہے اور اس پہلے سیمینار میں ہم اردو کے حوالے سے میتھڈالوجی اور پیڈاگوجی جو ہے طریقہ تدریس کے حوالے سے یہ سیمینار ہے اس سیمینار میں ہم نے اس کو انٹر ڈسپلینری بنانے کی چھوٹی سی کاوش یہ کی ہے کہ ایجوکیشن اینڈ ٹریننگ کے علاوہ جو اردو ڈپارٹمنٹ کے اسکالرز ہیں ٹیچرز ہیں ان سے بھی ہم نے خصوصی درخواست کی کہ وہ اصناف ادب کی تدریس پر بھی مقالے لکھیں اور خوش آئند پہلو یہ ہے کہ دسمبر میں ہم نے یہ پلان کیا تھا اور اب تک ہم کو 35 مقالے وصول ہوئے ہیں اور اس میں تلنگانہ کے علاوہ ہمارے اپنے ریسرچ اسکالرس کے علاوہ مہاراشٹر کرناٹک سری نگر اور دہلی سے کچھ لوگوں کے مقالے آئے ہیں اور کچھ مقالہ نگار آج اس جلسہ گاہ میں موجود ہیں اور کچھ لوگ ابھی پہنچیں گے بھی میں اس پوری مطلب اس میں سیمینار کی جو ہم لوگوں نے ترتیب دیا اس میں یونیورسٹی انتظامیہ کا بھی شکر گزار ہوں کہ اس کے لیے جو کچھ مالی تعاون تھا وہ سارا کا سارا یونیورسٹی کی جانب سے ہوا اور میں خالہ نگاران کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ بہت کم ٹائم میں آپ لوگوں نے ہماری دعوت کو قبول کیا اور مقالے آپ نے لکھے بھی ساتھ ہی ساتھ اگلے جو 2-3 پروگرامز ہمارے ہونے ہیں اس میں اسی منتھ میں جنوری میں ہم ایک پروگرام کرنے جا رہے ہیں ٹیچرز کے لیے وہ سائنس کے حوالے سے ہے جس میں پریکٹیکلس ایز اے ٹول فار ٹیچنگ سائنسز کے عنوان سے یہ 1-day workshop ہوگا 24 جنوری کو اس کے بعد فروری میں ٹیچنگ انگلش لینگویج اینڈ لٹریچر ٹو اردو اسپیکرز اس عنوان سے ایک سیمینار ہوگا اور پھر مارچ میں سماجی علوم کی تدریس بذریعہ اردو یہ ایک سیمینار ہے تو میں ان سیمینارز کا ذکر آپ سے اس لیے کر رہا ہوں کہ آپ بھی یہ بات CPDUMT کے امبیسیڈر کے طور پر مانو کے امبیسیڈر کے طور پر متعلقہ لوگوں تک پہنچائیے ساتھ ہی ساتھ جو ہمارا ایک شعبہ ہے DTP اس کی کتابیں ڈائریکٹوریٹ آف ٹرانسلیشن اینڈ پبلیکیشن جو ہے اس کی کتابیں اس کا سٹال باہر لگا ہوا ہے آپ اس سے بھی استفادہ کر سکتے ہیں اس بار ہم نے ایک اور چیز یہ سوچی ہے کہ مقالوں کو کتابی شکل میں پبلش کرنے کے بجائے ہم پورے 2 دن کے سیشن کی ویڈیو ریکارڈنگ کر رہے ہیں اور ہم نے IMC سے یہ ریکویسٹ کی ہے کہ اس کو انڈیویجول ویڈیوز کی شکل میں IMC کے یوٹیوب چینل پر ہم اپلوڈ کریں تاکہ اس سے ہماری ویورشپ بھی بڑھے گی اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ جو پبلیکیشن کا خرچ ہے اس پر تھوڑا سا ہم بچا سکیں گے اس کو میں آپ کا زیادہ وقت نہ لیتے ہوئے آپ تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور مرکز کی جانب سے آپ سب کا خیر مقدم کرتا ہوں شکریہ بہت شکریہ سر CPDUMT کے ڈائریکٹر پروفیسر محمد عبد السمیع صدیقی صاحب